بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلاۃ والسلام علیک سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. سوال کیا گیا کہ شرک کی علامت کیا حرف ندا ہے یا کوئی مخاطب کا صیغہ ہے؟ نہیں، شرک کی علامت اللہ کے سوا کسی کو معبود یا الہ ماننا اور متصور کرنا یا الہ اور معبود اعتقاد کے ساتھ حرف ندا کے ساتھ یاد کرنا. تو معلوم ہوا شرک کی علامت یا نہیں ہے، شرک کی علامت اللہ کے سوا کسی کو الہ اور معبود ماننا، یہ شرک ہے. اگر مطلقاً یہ یا مخاطب کا صیغہ ہے تو قرآن پاک میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے لخت جگر حضرت اسماعیل کو فرمایا، یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے جواباً عرض کیا، یا ابت افعل ما تؤمر ستاجدونی انشاء اللہ من الصابرین. اسی طرح ہم قبرستان میں جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں، پڑھتے ہیں، سلام کرتے ہیں اہل قبور کو، السلام علیکم یا اہل القبور. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے آواز دی، یا سارع اطول جبل. قرآن پاک میں آیا ہے، قل یا ایھا الکافرون. قرآن پاک میں آیا ہے، یا